آج ہمارے ساتھ لیاقت علی موجود ہیں جو کہ بھاونگر سے آل دا وے تشریف لائے ہیں, اور آج یہ کلام گائیں گے ریحان عزیز شیروانی صاحب کا, اور ان کے ساتھ ڈھولک پر جو سنگت کریں گے وہ سلیم ہے, یہ لاہور سے ہی ہیں. تو آج کی بڑا اچھا پروگرام ہم ادھر سے لاہور سے ہی کر رہے ہیں, تو انشاءاللہ آپ کو محظوظ کریں گے. جی ریحان بھائی, آپ تھوڑا سا کچھ کہنا چاہیں گے آج؟ یہ جو کلام ہے یہ بڑا فائن قسم کا کلام ہے, اور اس میں جو پہلی دو جملے ہیں, جو شعر ہے اس کو یہ ہے, دیکھو شامیں جلتی ہیں شامیں بجھتی ہیں, اور دیکھو شامیں مانگتی ہیں ساتھ تمہارا. اس کو گائیں گے لیاقت, مجھے بڑے پسند. جی لیاقت, اور سلیم بہت اچھی ڈھولکی بجاتے ہیں. جی اجازت ہے سر, آپ بالکل آپ گائیں. Thank you.
شامیں بجتی ہیں کہ ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرنے کے لیے سہیل ماموں کا کوئی اجازت دیں. اللہ حافظ.